अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले आप ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं। भाई मलांग दुआ केड़ी दुआ अल्लाह ने रसूल मेरे दर मंदा मंदा कुछ भी ना वैसी ते किसी जरूरत भी नहीं मां टोकसी मैं वो गल्ला करदा जेड़ी अल्लाह रसूल दे मेरे लाले नहीं है नहीं किताबी गल्ला ओ भैणा चलियां चावलां दी भुखियां ओए वाह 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 इन्हां तक चूमर काट के रख देना। हुण वेखियो 2 बजे जनाजा 8:30 बजे गड्डियां लगी हो सोने सुबह फिर गईयां तमाशा वेख गईयां एक दुनिया गया बनल खान वाले ने मरने तो फलानी हजार नहीं आई फलानी मुंह बनानी आई इन्होंने तचुरी आई। ये कौन सा तरीका है बात करने का? ऐसे भी कभी मौलाना साहब होते हैं, ये मौलवियों का काम है इस तरह की बातें करना। ये किस शरीयत में लिखा हुआ है कि आप इस तरीके से बात करें? ये वो वाले जुमले हैं जो हम अक्सर इंसाफ के ऊपर कसते हैं और इंसाफ के ऊपर हम बोलते हैं और हम सुनते हैं मुआशरे के अंदर लोग इनके ऊपर क्रिटिसिज्म या तनकीद कर रहे होते हैं। दोस्तों, ये हमारे मुआशरे की, हमारे इलाके की, यानी इलाका छछ अटक हज़रो, उसकी बहुत मशहूर शख्सियत हैं। अपने यूनिक स्टाइल की वजह से, अपने अंदाज़ बयां की वजह से ये बहुत ज़्यादा मकबूल हैं सोशल मीडिया के ऊपर। आपने ज़रूर इनका कोई ना कोई क्लिप, कोई ना कोई छोटी सी वीडियो देखी होगी सोशल मीडिया के ऊपर। हमारे मुआशरे के अंदर बहुत सारी रसूम व रिवाज ऐसी हैं जिनके ऊपर ये बड़े मुनफरिद अंदाज में बड़ी खुल कर बात करते हैं। हमारे बहुत ही करीबी रिश्तेदारों में से एक घर में एक फौतगी हुई और वो घराना थोड़ा सा ऐसा था कि बहुत ज़्यादा गरीब घराना था, बहुत मुतवस्सित तबके के वो लोग थे। तो उनके घर में जब फौतगी हुई तो उनके पास आप यकीन कीजिए कि कफ़न ख़रीदने के भी पैसे नहीं थे। ये मैं लफ्ज़ी मानों में नहीं कह रहा, हकीकी मानों में कह रहा हूँ कि उनके पास कफ़न ख़रीदने के पैसे भी नहीं थे। बहरहाल हम आपस में सारे रिश्तेदार गांव का एक, आपको पता है माहौल ये होता है कि सारे लोग पहुंच जाते हैं। हम पहुंचे तो वहाँ पर मामला जो देखे कि फौतगी हुई है और जो घर का सरबराह है क्योंकि वो फौत हुआ है और उसके जो बच्चे हैं, एक ही बच्चा है और वो इधर उधर दौड़ रहा है। उसको कोई ख़बर नहीं है कि मेरे फ़ादर की, मेरे वालिद की डेथ हो गई है, वो वफ़ात पा गया। मैं उसके गम में मुब्तला हूँ और मुझे उसका गम करना चाहिए, मैं अपने बाप को खो बैठा हूँ। नहीं, ऐसा नहीं था, बल्कि वो इधर उधर दौड़ रहा था। मैंने उससे पूछा, मैंने कहा मतलब क्यों दौड़ रहे हो, क्या मामला है? तो जी अब कफ़न दफन का इंतज़ाम करना है और ज़ाहिर है मैंने इन मेहमानों के लिए कुछ देगों का इंतज़ाम करना है कि ज़ाहिर है वो मेहमान आएंगे, इनको खाना खिलाना है। मैंने ये जब चीज़ देखी तो मुझे उस वक्त इन मौलाना साहब की गुफ्तगू याद आई। मैंने कहा यार ये तो बिल्कुल सच कहते हैं यार, ये तो वाकई एक तरह की परेशानी, एक तरह का बोझ है। इन बेचारों के पास कफ़न ख़रीदने के भी पैसे नहीं हैं और इन्होंने अब 5, 6, 7 या 8, 10 जितनी भी देगों का इंतज़ाम करना है, वो किधर से होगा? और इस बंदे को फ़िक्र ही नहीं है कि मेरे अब्बू जी की डेथ हो गई है और ये बेचारा इधर दौड़ रहा है, कभी उधर दौड़ रहा है, कभी एक के पास जा रहा है, कभी दूसरे के पास जा रहा है कि कुछ पैसों का बंदोबस्त करूँ, मैं मेहमानों को जो है ना वो ज़ाहिर जो है ना वो खाना खिलाना है। तो बहरहाल वो इंतज़ाम तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से वो हो गए। मैंने जब ये सारा मंज़र देखा तो मुझे उस वक्त इन साहब की गुफ्तगू याद आई, इन साहब का वो मौजू याद आया कि यार ये अक्सर कहते हैं कि हमारे यहाँ जब किसी के यहाँ फौतगी होती है तो वो मोहल्ले के लोग वहाँ पर खाना खा रहे होते हैं बैठ के। फिर जिसले मंजी निकली है वालदनी जनाजा पढ़ के आया तो जुनैदा मैं आका बहू कोपियां रोने रही ना चावल तो लगी चलियां देगा 5 खाली की ने आप 5 देगा खा गई हैं जी माशाल्लाह। अल्लाह मेरे गिरानी मावा बना इज्जत देवे, अल्लाह और जज्बा देवे ने तो उन्होंने ना शाबाश हिम्मत करो तो तुसी पका पका के दो ने कमेटी भी 3 देगा लिखी और वहाँ पर बोटी ना मिलने पर वो लोग नाराज़ हो रहे होते हैं, यार मुझे तुमने बोटी नहीं दी। तो मुझे उस वक्त इनकी बात की गहराई समझ आई और हकीकी माना समझ आया, यार ये क्या कहना चाहते हैं। आप इख्तिलाफ़ कर सकते हैं किसी के अंदाज़े बयान से, यार ये तरीका नहीं ठीक या ये वो, लेकिन मैं भी इसी तरह किया करता था। हमारे सामने भी इनके क्लिप्स आ जाया करते थे,
ہم بھی دیکھ کر یار یہ کون سا طریقہ ہے، اس طریقے سے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بات نہیں کی یا نہیں سمجھایا. لیکن جب میں نے حقیقی اس چیز منظر کو محسوس کیا دوستو، تو مجھے لگا یار نہیں، یہ صحیح کہتے ہیں اس طریقے سے، چونکہ ہم سیدھے منہ بات نہ سمجھتے ہیں نہ سنتے ہیں. اسی کے ساتھ ایک اور چیز بھی یہ ایڈ کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو دعا کا کنسیپٹ ہے، ہم جو دعا کرنے کے لیے جاتے ہیں کسی کی، تو ہاتھ اٹھاتے ہیں بار بار، جی اب دعا کریں، اب میری دعا کریں، اب میری دعا کریں. تو جو بندہ اس وقت جس کے گھر میں فوتگی ہوئی ہوتی ہے، جو بندہ وہاں بیٹھا ہوتا ہے، وہ بیچارہ صبح سے لے کر شام تک یہ کام کرتا رہتا ہے، بار بار کبھی ہاتھ اٹھائے کبھی نیچے کیے، کبھی ہاتھ اٹھائے کبھی نیچے کیے، تو وہ تھک جاتا ہے بیچارہ. اور یہ منظر ہم نے دیکھا ہے، ہمارے ہاں ہر بندے کو پتہ ہے، اور ہر بندہ یہ چاہتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ یار یہ ٹھیک نہیں ہے. بار بار ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا کہیں سے شاید ثابت بھی نہیں ہے. اور اکثر علماء کرام، جو مفتیان کرام، اب تو چونکہ عام چیزیں ہو چکی ہیں کہ ہم یوٹیوب پر یا سوشل میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں، اس طرح کے سوال جواب پوچھے جا رہے ہوتے ہیں، اور ہر مسلک کے علماء یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ کہیں سے ثابت نہیں ہے. بائی ملانگ دعا کیڑی دعا اللہ نے رسول میرے در مندہ کچھ بھی نہ ویکسی تے کسی ضرورت بھی نہیں ماں ٹوکسی. میں وہ گلا کردا جڑی اللہ رسول دے دیان میرے لالے نہیں ہے نہیں کتابی گلا. اور ترے داڑے بہنا تا تعزیت کرنی تا ضروری ہے. اللہ نے حبیب بیٹھن ترے داڑے تعزیت نہ طریقہ کار کیوے، اور تعزیت تے دعا فرو گے. اس کے اوپر میں نے دوستو روڈ شو کیا، اور یہ ساری میری ایک کیس اسٹڈی چل رہا تھا کہ بھائی میں اس کے اوپر باقاعدہ ایک تحقیق کروں گا کہ یہ واقعی ایسا ہے یا نہیں، یہ بندے یہ صاحب غلط تو نہیں کہتے. روڈ شو میں نے لوگوں سے یہ سوال کیا، اور لوگوں سے اس مراد کہ جو ایجڈ لوگ تھے، جو مطلب بزرگ ٹائپ لوگ تھے، بچوں کو تو چلے نہیں پتہ ہوتا، ینگسٹر کو نہیں پتہ ہوتا، میں نے ان سے جا کر سوال کیا کہ بھائی آپ بتائیں کہ ہم یہ جو دعا کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کر کسی کے ہاں، جب ہم تعزیت کے لیے جاتے ہیں، تو ہم جب دعا کرتے ہیں تو دعا کرتے ہوئے آپ کون سی دعا پڑھتے ہیں؟ آپ دوستو یقین کریں، جتنے بھی لوگوں نے وہاں مجھے جواب دیے، سب کی جواب مختلف تھے. کسی نے کہا جی میں الحمدللہ پڑھ دیتا ہوں جی سورہ فاتحہ. کسی نے کہا جی میں اللہم اغفر لحینا، جو جنازے والی دعا وہ پڑھ دیتا ہوں. مختلف جو ہے نا لوگوں کی رائے تھیں کہ بھائی میں یہ پڑھ دیتا ہوں، میں وہ پڑھ دیتا ہوں. کسی نے بھی نہیں کہا کہ یہ دعا فلاں دعا ہوتی ہے ہم وہ پڑھتے ہیں. میں نے پھر اپنے آپ سے سوال کیا کہ کیا مجھے پتہ ہے کہ ہمیں یہ کیا دعا پڑھنی چاہیے؟ تو آپ یقین کریں دوستو مجھے بھی نہیں پتہ ابھی تک کہ وہاں اس وقت جب ہم دعا کے لیے جاتے ہیں تو کیا پڑھیں. تب مجھے ان کا سارا انداز بیاں، ان کا یہ موضوع، ان کے اوپر یہ اس طرح کے جملے کسنا، یہ سارا کچھ سمجھ آ گیا کہ یار جو چیز غلط ہو اس کو صحیح ثابت کرنے کے لیے ہم کہیں نہ کہیں اس کو جو ہے نا وہ جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، گالیوں کا سہارا لیتے ہیں، کہیں نہ کہیں ہم اس کی بے بنیاد چیزوں کا سہارا لیتے ہیں. اور یہ حقیقت ہے. وہ روڈ شو میں نے اپلوڈ نہیں کیا، مجھے ایک دوست نے منع کر دیا کہ یار چھوڑو، ہمارے بزرگ ہی ہیں لوگ، تو اچھی بات نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی چیزیں اپلوڈ کرتے رہو. چونکہ میرا مزاج ہے بھی نہیں اس طرح کی چیزیں اپلوڈ کرنے کا، تو مجھے کہتا ہے نہیں، اپنی انسلٹ بھی ہوگی، چینل کی انسلٹ بھی ہوگی کہ یار یہ کون سا کنٹینٹ ہے. تو میں نے وہ چیزیں وہ سارا پورا روڈ شو اپلوڈ نہیں کیا، ایون کہ پڑا ہوا میرے پاس ابھی تک. دوستو کہنے کا مطلب یہ ہے، بے شک ان کی گفتگو کا انداز آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ طریقہ نہیں ہے یا جو بھی ہے جو آپ کہتے ہیں، لیکن میرے مطابق اگر آپ دیکھیں تو ہمیں اسی طرح کا بندہ سمجھائے گا تو ہماری شاید عقل میں یہ بات بیٹھے گی کہ یار یہ بات صحیح ہے. ورنہ آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں معاشرے میں اب یہ بہت کامن چیزیں ہو چکی ہیں. سوشل میڈیا سب سے بڑا سورس ہو چکا ہے علم حاصل کرنے کا، کوئی اپنا سوال جو ہے نا کلیئر کرنے کا. ہم یہ سوال سنتے بھی ہیں، روز سنتے ہیں. اب تو گھر کے اندر موبائل چار موبائل موجود ہیں. ہماری خواتین ماؤں بہنوں کو پتہ ہو چکا ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو کلچر ہیں کہ عید ہوتی ہے، خوشی کا موقع ہوتا ہے، ہم کسی کے ہاں دوبارہ دعا کے لیے چلے جاتے ہیں. کس لیے جی؟ دعا کرتے ہیں جی، ان کی پہلی عید ہے، ان کو خوشی منانے دو. آپ وہاں دعا کے لیے چلے جاتے ہیں، ان کا غم دوبارہ تازہ کر دیتے ہیں. وہاں جب خوشی کا موقع ہو، ہنسنے کی آواز آنی چاہیے، وہاں اس گھر سے رونے کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. اور یہ صاحب اس کے اوپر بھی گفتگو کرتے ہیں.
اور ہمیں ان کی گفتگو غلط لگتی ہے۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ان باتوں سے اتفاق ہوگا۔ اگر آپ کو اختلاف بھی ہے تو آپ ڈنگے کی چوٹ پر کر سکتے ہیں، اختلاف رکھنا ہر بندے کا حق ہے۔ ہاں، اختلاف کرتے ہوئے آپ گالی کا سہارا مت لیجئے، اس سے آپ کی تربیت ظاہر ہوتی ہے۔ اس بات کا ضرور خیال رکھیے کہ کسی کی ذات کے اوپر کوئی بات نہ ہو۔ بہت شکریہ۔